बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं यासर अयाज। नाजरीन, आज की अपडेट्स लेटेस्ट आपसे शेयर करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे 27वीं आईनी तरमीम पर, जो कि अब आनी ही आनी है और उसके लिए तमाम तर मामला जो है वो सेटल डाउन कर लिए गए हैं। पीपल्स पार्टी को भी लाइन अप कर लिया गया है। नून लीग तो पहले से ही उनके साथ राब्ते में है, मामलात में सेटल्ड है, तो वफाकी हुकूमत ने तो ये करना ही करना है। तो 27वीं आईनी तरमीम के ज़रिए किस तरह सूबों से तमाम इख्तियारात लेकर वफाक अपने पास लेके आ रही है, आपको ज़रा जो मेन पॉइंट्स हैं, जो बड़ी चीज़ें हैं, वो आपको ज़रा बताते हैं। और दूसरा आज का हमारा टॉपिक हो गया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए केपी में एक और बड़ा झटका जो है वो सामने आ गया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो पार्टी की आदत है उसमें ग्रुपबंदी इस लेवल तक हो गई है कि उसके नुकसानात अब सामने आने लग गए हैं। एक बड़ा झटका जो है, बाकी मुल्क में दूसरे सूबों में तो उनको झटके लगते ही थे, अब केपी बचा हुआ था, वहां पर भी उनको बड़े झटके लगना शुरू हो गए हैं। और तीसरा हमारा अहम टॉपिक होगा पीआईए का। कौमी एयरलाइन जो है वो उसके तैयारे कल रात 8 बजे से जो है वो बंद हो गए थे, कोई परवाज नहीं जा रही थी क्योंकि अमले जो है वो एहतजाज पे था। ये क्यों एहतजाज किया जा रहा था और एहतजाज की बदौलत शहरियों को किन मुश्किलात का सामना करना पड़ा। सुबह से हम टेलीविजन स्क्रीन पर इस्लामाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट से लाइव भी थे, आपने यकीनन देखा भी होगा। तो सबसे पहले बात करते हैं 27वीं आईनी तरमीम। नाजरीन, उसके लिए तमाम राहें जो है वो हमवार कर दी गई हैं और अब उसको मुकम्मल तकरीबन जो है वो शक्ल दे दी गई है। सेनेट में भी पेश किया जाएगा, कौमी असेंबली में भी पेश किया जाएगा और हुकूमत के लिए रास्ते में जो रुकावटें हैं वो मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो गई हैं, क्योंकि दो बड़े जो इस वक्त स्टेक होल्डर्स हैं, नून लीग और पीपल्स पार्टी, तो उन दोनों ने ही कंसेंसस डेवलप करने हैं। दोनों पार्टीज़ के जो बड़े हैं वो मिल बैठ गए हैं, उन्होंने मामला तय कर लिए हैं और अब जो है उसको सेनेट में और कौमी असेंबली में पेश किया जाएगा और उस पर वोटिंग होगी। यहाँ पे अहम मरहला ही यही है कि सेनेट से और कौमी असेंबली से किस तरह उसको मंजूर करवाया जाएगा। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग, उनको किसी और पार्टी की ज़रूरत ही नहीं है। एमक्यूएम उनके साथ है, मतलब इत्तेहादी जो गवर्नमेंट है उनके पास इतनी अक्सरियत है कि उनको ना ही तहरीक इंसाफ की ज़रूरत है ना ही किसी और जमात की ज़रूरत है, तो वो बाआसानी इसको जो है वो पास करवाने में कामयाब हो जाएंगे और 27वीं आईनी तरमीम जो है वो पास हो जाएगी सेनेट से भी और कौमी असेंबली से भी। सेनेट से उनको 64 वोट चाहिए जबकि उनकी तादाद जो है वो 65 है और इसी तरह कौमी असेंबली में भी उनको तादाद जो है वो तकरीबन 243 इस तरह की बन रही है राउंड अबाउट। तो उनको मौलाना फजल रहमान से अगरचे बात की जाएगी, लेकिन अगर मौलाना नहीं भी माने तो उनके रास्ते में रुकावट कोई नहीं है, क्योंकि उनके पास तादाद इतनी ज़्यादा है, फॉर्म 47 कह लें, जो भी कह लें, लेकिन उनके पास अक्सरियत है, तो वो आसानी से 27वीं आईनी तरमीम जो है वो पास करने में कामयाब हो जाएंगे। आपको मेन पॉइंट्स बता देते हैं कि 27वीं आईनी तरमीम में होने क्या जा रहा है। सबसे पहले जो है वो सूबों के का हक कह लें, सूबों के हिस्से में जो चीज़ें हैं, जो इख्तियारात हैं, वो सूबों से लेकर वफाक के पास आएंगे। जैसे कल के व्लॉग में भी आपसे शेयर किया गया था कि जैसे अब तनाज़ा है केपी के पास मिनरल्स का, तो मिनरल्स पे हक जो है वो खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत का है, क्योंकि 18वीं आईनी तरमीम के बाद ये तमाम इख्तियारात सूबों को दे दिए गए थे कि सूबों के अंदर जो भी चीज़ें होंगी उन पर सूबों का हक होगा, सूबा उस पर खुद मुख्तियार होगा उस पर फैसले लेने का। लेकिन अब 27वीं आईनी तरमीम में इस चीज़ को रिवर्स किया जा रहा है और सूबों से ये हक लेकर वापस वफाक के पास आ रहा है। वफाक जो है वो उसको डिसाइड करेगा कि उसके क्या करना है क्या नहीं करना। दूसरा, एनएफसी अवार्ड पर भी जो है वो 27वीं आईनी तरमीम पर बड़ी वो चीज़ सामने आ रही है कि 50-50 उसको किया जा रहा है, यानी एनएफसी अवार्ड के तहत जो है वो 58% जो है वो बजट का वो सूबों को मिलता था और 42 जो है वो वफाक को मिलता था, जिसमें 32-33 जो है वो तकरीबन सूद की मद में चला जाता था, तो आगे 10% वफाक के पास बचता था। अब जो है उसको 50-50 पे लेके आ रहे हैं ताकि वफाक को भी 50 मिले और 50% जो है वो सूबों के पास जाए, जिस पर जो है ये भी बड़ी बात है और सूबों से जो है वो चीज़ें वापस ली जा रही हैं। तीसरा जो है वो बड़ा अहम चीज़ ये भी है कि जो जजेस के तबादले हैं, जो इख्तियारात हैं, वो भी बड़े लेवल पर जो है वो इधर आ जाएंगे, क्योंकि इस वक्त जो है वो अगर जज न्यू हाई कोर्ट के अपॉइंट होना है या उसकी ट्रांसफ़र होनी है तो उसमें जजेस के इख्तियारात शामिल होते हैं, जजेस की जो है वो इजाज़त शामिल होती है। ये इजाज़त जजेस से ले ली जाएगी, ये इख्तियारात उनसे ले लिए जाएंगे और वफाक की मर्ज़ी होगी कि कहाँ पे अपॉइंट करना है, कहाँ पे ट्रांसफ़र करना है, कहाँ पे क्या करना है। तो ये तमाम तर मामला जो है ये वफाकी हुकूमत अपने कंट्रोल में रह रही है और इसके ज़रिए जो है वो सुप्रीम कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट जो है वो कायम की जाएगी, जो इस तमाम तर आइनी मामलात को जो है वो देखेगी। एक और आइनी अदालत कह लें कि ये वहाँ पर जो है वो कायम की जाएगी और ये तमाम तर मामलात जो है वो 30 नवंबर से पहले पहले करने हैं। तो 20 नवंबर से पहले पहले आपकी 27वीं आइनी तरमीम हर सूरत पास होकर रहेगी और आगे फिर उनका वो आइनी बेंच भी बनना है जिसने फिर ये तमाम तर ट्रांसफ़र और पोस्टिंग करनी है, जजेस के तबादले करने हैं,
ججز کی اپوائنٹمنٹس کرنی ہے تو 30 سے پہلے ساری چیزیں اعلان کرنی ہے. اس وجہ سے یہ ذرا جلد بازی ہو رہی ہے اور آزاد کشمیر کی گورنمنٹ بھی ہولڈ پہ لگا لی گئی ہے. پیپلز پارٹی کو یہ کہا گیا ہے کہ اگر آپ کو آزاد کشمیر کی گورنمنٹ چاہیے تو پہلے 27ویں آئینی ترمیم پاس کرواؤ, اس کے بعد آپ کو آزاد کشمیر حکومت جو ہے وہ دے دی جائے گی. تو وہ اس وقت ہولڈ پہ چلی گئی ہے, حالانکہ بڑی گیمی چل رہی تھی تو وہ بھی ہولڈ پہ چلی گئی ہے, اور 27ویں آئینی ترمیم نے اب آنا ہی آنا ہے ہر صورت, اور اس کے بعد آزاد کشمیر کی گورنمنٹ بھی پیپلز پارٹی کو دے دی جائے گی اور صوبوں سے اختیارات لے کر جو ہے وہ وفاق اپنے پاس لے آئے گی. الیکشن کمشنر, چیف الیکشن کمشنر کی تقرری کا طریقہ کار بھی اس سے بدل جائے گا, اور آرٹیکل 243 میں بھی ترمیم جو ہے وہ کی جا سکتی ہے, جو کہ فوج کے حوالے سے بھی ہے, فوج کے سربراہان کی تقرری اور دوسرے سروسز چیف کے امور کا بھی جو ہے وہ کنٹرول جو ہے وہ واضح ہو جائے گا اس معاملے میں. تو وفاق ہر صورت جو ہے یہ تمام تر کنٹرول اپنی طرف لینا چاہتی ہے, اس لیے 27ویں آئینی ترمیم تو وہ لازمی لے کر آئے گی, اور اس سے جو ہے وہ صوبوں کا یہ جو اختیارات ہیں یہ بڑے کم ہو جائیں گے. دوسرے پوائنٹ کی طرف آتے ہیں ناظرین, جو پاکستان تحریک انصاف ہے ان کو ایک اور بڑا جھٹکا مل گیا ہے کے پی میں. وہ یہ ہے کہ جو بار کونسلز کے الیکشن پورے پاکستان میں ہوئے, آپ سب نے دیکھے, تو باقی صوبوں کی تو سمجھ آتی ہے وہاں پہ ہارنا, وہاں پہ ان کے گروپ کا پیچھے رہنا اور مخالف یعنی جو حکومت گروپ ہے اس کا جیتنا, لیکن کے پی میں بھی پاکستان تحریک انصاف کو شکست کا سامنا کرنا پڑا ہے. 28 سیٹیں جو تھیں, 28 سیٹوں پہ الیکشن تھے, اور اس میں جو ہے وہ 13 پی ایم جو ایمل ولی ہیں, جو اے این پی ہیں, وہ اپنے نام کرنے میں کامیاب ہو گئے. صرف 5 نشستیں جو ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کے ہاتھ لگی ہیں, اور اسی طرح باقی نشستیں جو ہیں وہ پیپلز پارٹی, جے یو آئی اور ان کے ہاتھ لگی ہیں. تو کے پی میں خیبر پختونخوا, جہاں پاکستان تحریک انصاف کا سب سے بڑا سٹیک ہے, وہاں پر بھی ان کو شکست کا سامنا کرنا پڑا, اور بار کونسلز میں بھی جو ہے پاکستان تحریک انصاف ملک بھر کی بار میں جو ہے وہ ہار گئی ہیں, شکست جو ہے وہ ان کو ہو گئی ہے. اور یہ ایک بڑا جو ہے وہ دھچکا ہے پاکستان تحریک انصاف کے لیے کہ باقی صوبوں میں تو سمجھ میں آتا ہے, لیکن خیبر پختونخوا میں بھی جو ہے وہ ان کو ابھی جو انصاف لائرز فورم ہے اس کو شکست کا سامنا کرنا پڑا ہے. اور وہ یہ تمام تر الزامات جوڑ رہے ہیں قیادت سے, ان کی گروپ بندی سے, اور ان کا جو ہے وہ سیاست میں بڑا گندا رویہ جو ہے اس سے انوالو کیا جا رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف ڈیلیور کرنے میں ناکام رہی ہے, جس کی وجہ سے ان کو اب ہر جگہ پر جو ہے وہ شکست کا سامنا کرنا پڑے گا. جو موجودہ لیڈرشپ ہے اس پر یہ جو ہے وہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ یہ شکست کیوں ہوئی, کیسے ہوئی, کیوں جو ہے وہ عوام کا اور کارکنان کا اور جو شہریوں کا جو اعتماد ہے وہ پاکستان تحریک انصاف سے اٹھ گیا اور وہ دوسری جانب دیکھنے لگ گئے یا دوسری جانب وہ گامزن ہو گئے. تو پاکستان تحریک انصاف, عمران خان کی پاپولیرٹی تو قائم ہے, لیکن پاکستان تحریک انصاف دن بدن اپنا جو سٹیک ہے ملک میں, صوبوں میں, وہ کھوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے, اور ایک طرح جو ہے وہ سائیڈ لائن ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے. تمام تر ذمہ داری جو ہے وہ موجودہ قیادت پہ عائد ہوتی ہے کہ انہوں نے اس درمیان کیوں ایسے کوئی تحریک نہیں چلائی, ایسے مومنٹم کیوں نہیں چلایا, کارکنان کو اپنے ساتھ جوڑا کیوں نہیں, شہریوں کو کیوں نہیں جوڑا. اور دوسری جانب جو بڑے الزامات لگ رہے ہیں وہ یہی ہے کہ خیبر پختونخوا کو جو ہے وہ لاوارث چھوڑ کے تمام تر جو ان کی وابستگی ہے وہ وفاق سے لگ گئی ہے, عمران خان سے اڈیالہ جیل سے لگ گئی ہے. صرف یہ بیانات آتے ہیں عمران خان سے ملاقات ہو, عمران خان سے ملاقات نہیں ہوئی, عمران خان سے یہ ہوا فلاں ہوا, نہ عمران خان کو رہا کر پا رہے ہیں, نہ عمران خان سے ملاقات کر پا رہے ہیں. دوسری جانب کے پی میں جو معاملات ہیں وہ بڑے گمبھیر ہوتے ہوئے جا رہے ہیں, اور وہاں پر جو ہے وہ ڈیولپمنٹس کے کام بھی بڑے لیول پہ رکے ہوئے ہیں, کیونکہ ابھی گورنمنٹ بھی چینج ہو گئی ہے. سہیل افریدی نئے وزیر اعلیٰ بنے, انہوں نے نئی کابینہ تشکیل دے دی ہے, بڑی مختصر سی کابینہ ہے, تو ابھی اس طرح اس لیول پہ کام بھی نہیں ہو رہے. تو پاکستان تحریک انصاف کے لیے ایک بڑا یہ سیٹ بیک ہے کہ جو ہے وہ انصاف لوئر فورم جو ہے وہ کے پی میں بھی ہار گئی ہے, اور آگے بھی ابھی مزید الیکشنز ہونے ہیں, مزید ضمنی الیکشن ہونے, ہری پور میں ہونے, عمر ایوب کی سیٹ پہ ہونے, تو وہاں بھی دیکھنا ابھی باقی ہے کہ وہاں پہ الیکشن کے کیا نتائج آتے ہیں اور پاکستان تحریک انصاف کس طرح ڈیلیور کرتی ہے. تیسرا جو ہمارا اہم پوائنٹ ہے آج کا ناظرین, وہ پاکستان قومی ایئر لائن ہے پی آئی اے کی. وہ جو ہے رات 8 بجے جو انجینئر کرافٹ ہے, وہ جو عملہ ہے, اس نے جو ہے وہ احتجاج کی کال دے دی, اور 8 بجے کے بعد جو ہے وہ تمام ملک بھر میں قومی ایئر لائن کی پروازیں جو ہے وہ منسوخ کر دی گئیں, معطل کر دی گئیں, جس کے بعد جو ہے وہ رات بھر سے صبح تک کوئی بین الاقوامی پرواز بھی نہیں گئی, ڈومیسٹک فلائٹس بھی کینسل ہو گئیں, اور اس کی وجہ سے بڑا شدید بحران جو ہے وہ سامنے آیا. ایئرپورٹس پر جو ہے وہ شہریوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑا, جنہوں نے جانا تھا, کہیں کام کے لیے جانا تھا, میٹنگز کے لیے جانا تھا, فوتگیوں پہ جانا تھا, تو مختلف کام ہوتے ہیں. جہاز کا سفر اسی لیے پریفر کیا جاتا ہے, تو جب فلائٹس ہی کینسل ہو جائیں اور وہاں پہ احتجاج چل رہا ہو تو اس پر جو ہے وہ بڑا معاملہ سیریس ہو جاتا ہے. یہ جو انجینئر کرافٹ ہے وہ اس لیے احتجاج کر رہا تھا عملے کے ساتھ, کیونکہ جو
قومی ایئر لائن ہے پی آئی اے، اس کی نجکاری ہونی ہے اسی سال نومبر میں دسمبر میں اس کی نجکاری ہو جانی ہے، پرائیویٹائز ہو جانا ہے، تو وہ پرائیویٹائزیشن کے خلاف ہیں، وہ اس نجکاری کے خلاف ہیں، اس لیے وہ احتجاج کر رہے تھے، جس کے باعث جو ہے وہ شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ اور صبح سے آپ دیکھ رہے تھے، ہم بھی ایئرپورٹ گئے ہوئے تھے، وہاں سے ہم بھی سکرینز پر بھی لائیو تھے، اور یہی مناظر دکھا رہے تھے کہ بھئی قومی ایئر لائن کی پروازیں جو ہے وہ منسوخ کر دی گئی ہیں، اور باقی جو ایئر بلو ہے، جو باقی ایئر سیال ہے، تمام پروازیں جو ہے وہ چل رہی تھی، لیکن قومی ایئر لائن کی پروازیں منسوخ ہو گئی تھیں، جس کے بعد جو ہے وہ انتظامیہ عمل جو ہے وہ تیزی میں آئی، اور انہوں نے متبادل راستے کے ذریعے، متبادل پلان کے ذریعے جو ہے وہ پھر پروازیں بحال کر دیں۔ دبئی کی فلائٹ بھی چلی گئی، کینیڈا کی چلی گئی، کراچی کی چلی گئی، لیکن رات 8 بجے سے صبح تقریباً 8 بجے تک یا 9 بجے تک جو یہ پروازیں معطل رہیں، اور جس کی وجہ سے شہریوں کو شدید مشکلات کا بھی سامنا کرنا پڑا۔ جو ترجمان پی آئی اے ہے، ان کی بھی سٹیٹمنٹ آئی ہے، انہوں نے کہا ہے کہ ہم سخت ایکشن اس کے خلاف لیں گے، کہ حاجت سروس جو عملہ ہے وہ کسی بھی طرح اس طرح احتجاج کی کال نہیں دے سکتی، اور انہوں نے اس طرح احتجاج کیا ہے، انہوں نے بائیکاٹ کیا ہے، انہوں نے کلیئرنس روکی ہے، تو اس پر سخت قانونی کارروائی جو ہے ان کے خلاف کی جائے گی، اور ان کو جو ہے وہ کٹہرے میں لایا جائے گا۔ اور پی آئی اے کی نجکاری جو ہے اس کو کسی کا باپ بھی نہیں روک سکتا۔ پی آئی اے کی نجکاری ہر صورت ہوگی، پرائیویٹائز ہوگی پی آئی اے، اور یہ اسی سال ہم کر کے دکھائیں گے۔ بڑا گروپ ہمارے ہاتھ آیا ہے، اور ہم اس کی پرائیویٹائزیشن ضرور کریں گے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔